ولكن يجب ان يكون هناك
امام دانيال امام السجاد عليه الصلاه والسلام قالوا كرموا ويمساتين يمي حسين عليك الرادر ما رسلتو يزيد الصف بقى الشام يمسلوا يبقى يمسلوا مگر میں یہ مسائل کو دربار سے مجھ سے ایک سے سوال کر اے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا اگر پتہ ہو کہ بیم کربلا میں شہید کا جنازہ زینب کا جو سے جناب ام کلثوم کا جنازہ بن خانوار کا جو سے جو میں اسی کا علی الصلوۃ لیکن یہ اللہ اسی کا جناب زینب یہ ان کو تو نشان کے بعد ائے پھر نام اے بک مقصد شام سے دسا آیا کہ امام حسین کا جناب زینب عالم غير معلم قال السيد ولين كربلاء كربلاء بيت مسات اسير كربلاء باي مسات دربار مسكين تشتن تلاس من سر امام حسين جو بي خضرا جي هندي نے امام حسين کا تصرف امي جول سے چسو دوست کی طرح سر امام روم سفیر جی بھی رات شیٹ کرسی نشین تر رات شیٹ کبیرہ رہن زیر چ بھی یہ بہنا نشاد پر کرسی دلاو يرسات قصير فلن دمار روموك سفير روم وستن ذات بلوار آج ملوك تتا دمار يروموك سفير بلخرا درس اي يزيد يلو قنس ملخص واقص قصر بقصر بقصر تتف آلات تن نيرك اك جماعت ساجد زنن بچن تلق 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 رزن قنن زنجير تلق زولان قنن بقصر تلق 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 جرم كاو اي يزيد يوان يوان شوك تلقم تلق جرم كاو دمائی پرس کنسا کیوں کا دربارہ تو مجھے اللہ جو رسول بھائی روح سفی بکھا یہ کھڑا گو دنس بے اثر قوم انتو دنس بے اثر قوم انتو دنس بے اثر قوم انتو دنس مصد حضرت عیسیٰ تن اولاد کی بھائی حضرت عیسیٰ اوتا خواری اکسہاری مجھے تیر سنے نسل من شیطری ہم اولاد مگر روم اس منش میں ونتی تیب باپت احترام کرا کہ ان سنو وڈ ما بزاو اس حضرت عیسیٰ سے پکر ونچی میں احترام کرا یہ میں اولاد پیغمبر رسپے کرو اولاد پیغمبر رسپے کرو اولاد پیغمبر رسپے کرو یہ ساتھ یزیدن یہ بود دب دکن حکم مائی انسا روم اکسفی روم اکسفی کیا ہوتا تو کرو بکر یہ دن پانے تصور یا دربار اس مندر روم اکسفیر محبوب آئیسے تب دربار اس وحشت کیا آئیسے تب دربار اس مندر خوف کیا آئیسے مگر یہ ساتھ جناب زینب کورا سلام اللہ رہا اب دربار اس مندر سنن یزیدن ہون اکلت اکلت رو نظر سرے امام حسین علیہ السلام و سلام اس کن تب پر مستقی سان ہون درلس اما قرار کر قرآن یا حسین درلس اے حسین تشینا قرآن قرآن سو حسین نے مسلس گرس مز قرآن بجن لو یہ مسلس فضیلت مز قرآن مدح سر اقرآن کسی قرآن تم سو حسین سے خطاب کے لئے قلید امام حمد اما قرآن تر قرآن یا حسین اے حسین تشینا قرآن قرآن تم پت کے یزید ملون قرآن یزید ملون تم پت سورہ آل عمران تم تہم آیت قرآن برام قل اللہم مالک الملک تُوتِ الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتُنْزِلُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ إِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ آيَةُ قُرْآنِ يَزِيد بُرْكَانُ جِتْرَاتِ الشَّيْخِ كُرْسِي نَشِيد يَا آيَةُ كَانَتْ بَرَا آيَةُ الْمَعْنَى كَانَتْ تَمَا خُدَا مَنِ كَرِنِي مَجْمَعَنَ یہ سیاست دیمیز دی حکومت یہ سیاست دیمیز دی حکومت واپس یہ سیاست خدا دیمیز دی عزت یہ سیاست دیمیز کر بے عزت دیمیز دی اتس من چھ خار وار لاو سوچ تا چیز اس پر قدرت یزید پنس دربار اس من روح کے اسیران اہل بیت تشتے دل اس من سر حسین دربار اس من تحت شیخ فقط کرسی نشین باقی ملک کے سفیر یزید کیا کرسی آیت پر یزید امون بھی آیت کرا یوں کہا شیئے کی کلا بنیس پیس کبیر اس پر قسم شاہر کمہ بنیم اے حسین یا اس اولاد کا نمبر یزید مدورن کیا اس کوئی قتل کیوں پر یہ ہے آیت تو یزید ان غلطی نہ سر یا سو خدا یا سایر اس کے ذر دیوائے یعنی یزید اگر خلافت کس تحت اس پر چھے دو دو دلائی چھو خدا یا نمی اس کے ذر دیوائے یزید اگر تحت خلافت اس پر چھے چھو خدا بن کریم اس مقام کو منصور دیوائے کربلا گشا دربار شام عظمت ختم کربلو کے ذکر گشان دربار شام پت مگر ثانیہ زہرا عالمہ غیر معلمہ جناب زینب کبرا شریکت الحسین اکیلے بن ہاشم ریمی منان صفامت زینب بنت علی دبائی امساد یزید انی آیت پر دبائی جناب زینب کبرا کی کھڑا یت مندر کس مردس جرات اس کا کرنے تک مندس شریکت الحسین عالمہ غیر معلمہ جناب زینب کبرا تم پت دنس اما قرآن قرآن یا یزید درست ہے یزید
دبان كيف المسوج نيا كيف المدر نيا غمان كي أسم جزء تمام المهلة كي أم موجود كي أسم أنش تحت خطر خير كيف رأني زخباني أم موجود المهلة كي تمكرن الزعاد الغنى طيب كي تحت خطر السحط لي الأذار الصلاة في محمد الله ما سجى محمد دربار اسمه سبيل الروم تحت الانتباه ولكن دربار من المسلمين جناب زينب الكبرى لطفة علي بن أبي طالب كيف جواب يزيد يا دربار اسمنا يزيد سبروك إن كريسل همة راسكات كرنش تش دربار اسمنا كل جناب زينب الكبرى القرآن مجيد من آية من يزيد سن أفضل كيف راسك كلا سالي يزهر سالي ما يغير معلمة كي يزيد سن كفر إعلان دربار يزيد اسمنا تبقى تنس أي يزيد تشياء فتا قد أعلم أنه يموت القناة مدیسیم خواهد مسکرات زنی خواهد اسکرات کمانتون مشاهد شبت بیان بیگرام مستقی کرام تبا امین المومین علی السلام و اسلام و دوکن اسحادا تبا ایلی مدیون و اتران و خلیف دو مسلم اسی لحقان علم احل سنت شد کبن افت حدیل موتزلی موتزلی فرکت تعلق باوان شیل شلو اسی لحقان جانبی اللہ مو شد تبا ایلی آوالا مدیون جب غرب کا لائید اسی اپتا تم احکم شیو سے خواهد شکر آوالا خواهد یزید ہم کرنے جو ہے آیا کیونکہ یہ دیکھا لگا ہے اللہ تعالیٰ کلی شہر کریم جناب زینب اللہ کا نیکل کرتا میں یہ آؤ مدین خلیف دوم اسے تم سے بعد اس حج کرا امیر المومین علی ابن ابو طالب علیہ السلام و اسلام علیہ السلام علیہ السلام تواب کرائی کرائی سزا ہے جوٹیا وہ انہیں بس تم حق لے کے آمیر المومین بلانا یعنی تکیزت وہ ہے تم تواب کرائی کرائی میں اسے لہوز تواب دوران دوران اسے جتے کی کرائی جیت کی کرائی جو زیر حافظ کرا تمہیں سے لوگ بیر بھی کرا رسیہ علی کوئی بھی اس کو والی چھوڑا تو میں اس کو چھوڑا ویسے پر جو اے خلیف گوا سکائی چھوڑے امیر المومنین سمنا گوا آن گوا اس کا پرائز ہے جو اس کا بیہ پر امیر المومنین سمنا جائے گوا آن رسیہ علی ابن ابن حدیث موتر دین لے کھا تبا خلیف دومن دو نسلی کیا جو علی اس کو اچھ اید اللہ Ali'sin açı, aynullah, Ali'yi yuvuşu suçları kodaya uçar. Ali'yi uçunu kalır. Ve Ali'sin açı yadırlar. Ali'sin atan dönünce sada edildiğinde bağır kalır güler ve sada. Allahümme sallallahu Muhammed ve Ali. Ey Ali'yi gittim açı yuvuşu kodaya hayır var lan. Şükür baba Ali'ye vurdular. Aleyhisselam. Karbari Şam'ın. Yes.
$600. وسط قائد تمسات الغليات بار جناب قاسم باقر شهيد الوطن جذبات تھی بیان کہ جناب زینب بنائے سید سجاد جلدی کر سخر بس کربلا کچھ مون موئے حسین مرم چاہتے میں جذبات چھو پھر محبت ہے مگر جناب زینب کبرا سلام اللہ علیہ وسلم زچیز مد نظر جناب زینب کبرا چھ زانان کی کربلا اس سب جو انگیس باقی روزو کیا جن زچیز اس مد نظر اس کو چیز اس مد نظر آخ چھو باب سنی ولایت اعلان یاد جائے کرنا واقع قدیم بیشس پنی دید ہندو مسئلے حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ وسلم جناب زینب چھ زانان کہ یہ مسئلہ غنیر خمس من پیغمبرن منس باب سن ولایت اعلان کو اخ رشت و ساس و خوج اوش مگر تری وحد ان امیر المومنین مسجد کوفہ اس من کی حاجن کو سمتن موجود اوش تمہت مسئلہ نے ایسے چھو مشتی گلو یعنی غنیر کو واقع تو اس مشروع من ترہن والی اجمال جناب زہرا سن مسئلہ جناب زینب اس تنوی چیز دانا کہ باپ سنی ملائے تو کہ اعلان تو مشرا مسلمانو دیدی ہم مسائب کی مشرا مسلمانو جناب زینب اس نے یہ تھا کہ کربلا اتنے کسی سوئی حشر گسنی اس غنی رنگو سوئی حشر گسنی جناب زینب اس نے مصیبت اندو تو میں تمہیں اے سید سجاد بڑھ کر کو ترنندو ہن شام از من مجلس برپا یعنی شام از من مجلس حسین برپا گو یعنی ذکر کربلا گو لیکن ذکرِ کربلا کرو ان کی رہتی دنیا تارون کربلا کرتی لیکن ذہر کم تو کربلا جلو کمی سوئے تھون جلو مجلس سوئے تھون جلو لیکن سوئے تھون جلو لیکن سوئے تھون جلو یعنی وہ اگر کچھ یتھان چی کربلا کچھ محفوظ روزن سوئے جلو مجلس سوئے تھون اگر اس یتھان چی کہ جائے جائے گا اس کربلا پیغام کربلا ہوا کرو سوئے نہیں وہ مجلس سوئے دیکھا جی درس گلتے سے شام اس من جناب زینب کربلا یا شام اس من ود محب اہل بیت ہوئی یا من ود دوزار اہل بیت ہوئی مگر جناب زینب جنتی پیغام اگر دشمن درمیان تی کربلا آم شکر اگر دشمن درمیان تی پیغام کربلا شو آتا ہوں تلکی جو مجلس ہے حلسان یہ مجلس کر پر جار کربلا رکھت کربلا پیغام مجلس تو میں تمہیں سے سیدی سجا بوئی سن لوگ سن لوگ بوئی سن زیار کا کسی سڑا صاف کر بود بود اسی کا غنبر ان کیا فرمو بود بود اسی باب کیا اسکونا تو میں تمہیں تمہیں کسی کربلا رکھا مجھے کرد لوگ پیغام بچا ہوں تو میں تمہیں سے جو ترین دوہن کر رما ترین دوہن کر رو مجلس بانا ترین دوہن کر رو کرس بوئی سن اگر آپ کری زیادہ دینے بکورا سلام کربلا بکور زیادہ دینے وہ مجلس کو دل آج کل سنا ایڈیو آدھے مجلس کا کرو جس کی جناب جائنا اس کو اس کم نہ اگر کربلا ہوا اس کو کرب میں اس کو کرب میں پیغام کچھ ایسا آم کو نہ کس کو میں جس کھائے ادھر سے جناب جائنے میں کبرا دوا کام ہے در آج کے لیے کرو تو مطلب پتل سے اس کے کھا جس نے لوٹے جن سے وہ کبرا رو کات ملے چھ خاص کس کھا میں شیدی مہنس کھا ہر بھی کھا کھا رہنگر کھا لی کرنا شام سے لینا تبا بیو می بیش تبا اکی اسکارا تبا بڑو لو اخلاق و اسکار اسکار کے سنو تھا رہا کہ علی اسکار رہا کہ علی اسکار سنو رہا کہ تبا روی لی رہا اسکار کو رہا کہ ادا کرا نمندو میں کربلا بے مار امام سجاد
سجاد واخوات مدينة كل نسان واخوات كربلاء كل نسان Oh, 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 oh.
Come on.
يلي مواكب يلي محلي بجرس يمان يمان مسلم بين القرى الوسطى يا ماري كربلا وسط أشهد أن محمد رسول الله. أنا أقول لك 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 أنا أقول يا ليه ونس يا ونس مدد يا ولي يا تدي